اے میرے اللہ، جو بہن یا بھائی یہ دعا سن رہا ہے اس کے دل کے سب راز تجھ پر ظاہر ہیں۔ تو اسے ایسی خوشیاں دے جن کا وہ تصور بھی نہ کر سکا ہو۔ اے اللہ کریم، جو تھک چکا ہے اسے آرام دے، جو رو رہا ہے اسے مسکراہٹ دے، جو اکیلا ہے اسے اپنی معیت عطا فرما۔ اے میرے پروردگار، جس کی دعائیں طویل ہو چکی ہیں، جو صبر سے تھک چکا ہے، اسے جلدی اپنی رحمت کی خوشخبری سنا دے۔ اے میرے مالک، اسے ایسی صحت عطا فرما جو تیرے ذکر میں مدد دے، ایسی عبادت نصیب فرما جو دل سے ہو، اور ایسا رزق دے جو پاک ہو، حلال ہو اور برکت والا ہو۔ اے دونوں جہانوں کے مالک، جس کے والدین زندہ ہیں ان کے لیے راحت، تندرستی اور خوشیاں لکھ دے۔